سبسکرائب کریں ظفر سپاری چینل کو اور پریس کریں بیل آئیکن کو لیٹسٹ ویڈیوز سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔ السلام علیکم ناظرین، آج اس وقت ہمارے ساتھ ایک بہت بڑی شخصیت سماجی کارکن ہمارے ساتھ ظفر سپاری صاحب جو راولپنڈی سے تشریف لائے ہیں۔ ایک بہت بڑا نام ہے سوشل میڈیا پہ اور وہ آج ہمارے پروگرام کی زینت بنے ہیں، تو آج ہم ان سے بات بھی کریں گے، آپ کی ملاقات کرواتے ہیں، تو ان سے پوچھتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیسے ہیں؟ وعلیکم السلام، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں، شکر الحمدللہ، آپ سنائیں۔ اچھی آپ کی۔ اور ناظرین اس کے ساتھ ہی ہمارے ساتھ ہمارے دوسرے نعت خوان بھی موجود ہیں، تو صوبیہ ان کے بارے میں ذرا بتائیے گا آپ۔ جی، ہمارے جو دوسرے مہمان ہیں عباس علی اشرف ہیں اور جانا مانا نام ہے اور نعت خواں ہیں اور بہت اچھی نعت پڑھتے ہیں۔ ہم نے پہلے بھی ان کو بلایا تھا اور ان کی اتنی زیادہ پرزور لوگوں کے اصرار پہ ہم نے ان کو دوبارہ اپنے پروگرام میں دعوت دی ہے اور پروگرام کا سلسلہ ہم آگے لے کے چلیں گے۔ ظفر خان سپاری صاحب سے بھی ہم گفتگو کریں گے، لیکن اس سے پہلے ہم آپ کو حمد باری تعالیٰ سے محظوظ کرتے ہیں۔ جی۔ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ۔ تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا، تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا۔ بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ، تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا۔ بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ۔ بڑا خوبصورت شعر سماعت فرمائیے گا، کیا لکھتا ہے شاعر کہ سمت نبی بوجھال گیا آقا سے اس نے یہ کہا، گر او نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا۔ سمت نبی بوجھال گیا آقا سے اس نے یہ کہا، گر او نبی بتلاؤ ذرا میری موٹی میں ہے کیا۔ آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا، موٹھی سے پتھر بولا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ۔ اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے، کیا چھپ چھپ کے پڑھتی تھی۔ اسلام سے پہلے کا واقعہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ اپنی بہن سے کیا فرما رہے ہیں کہ سمت نبی بوجھال گیا آقا سے اس نے یہ کہا، گر او نبی بتلاؤ ذرا میری موٹی میں ہے کیا۔ آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا،
होठी से कंकर बोला ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। अपनी बहन से बोले उमर ये तो बता क्या करती थी मेरे आने से पहले, क्या छुप छुप के पढ़ती थी। बहन ने जब कुरान पढ़ा सुन के पाक कलाम खुदा, दिल भी उमर का बोले उठा ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह माफी कल्बी गैरुल्लाह नूर मोहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। जज़ाकल्लाह जी, बहुत माशाल्लाह, खूबसूरत बहुत आपने। खूबसूरत अंदाज आपका। अच्छा अब्बास, ये जो आपने अभी कलाम हमें सुनाया है ये किसका लिखा हुआ है या आपने लिखा? शायर है हमदे बारी ताला, उन्होंने लिखी हैं। अल्लाह अल्लाह अच्छा। पाक खूबसूरत उन्होंने अशार लिखे हैं, लेकिन उन्होंने अभी मक्ता खुद जाहिर नहीं किया। उसके 3 से 4 अशार खुद उन्होंने लिख दिए हैं। अच्छा अपना नाम उन्होंने बता नहीं, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत, और हमें सुन के बड़ी खुशी हुई, यकीनन नाज़रीन को भी हुई होगी। क्यों, आप बताइए ज़फ़र साहब। अल्लाह इनकी आवाज़ में बड़ा मज़ा है। जी बिल्कुल ऐसे ही है, बहुत खूबसूरत अंदाज है। चलें हम आगे ले। अल्लाह का कलाम था, उसमें और ही मज़ा। बेशक। अच्छा, अल्लाह के कलाम से मुझे याद आया कि आपने भी कुरान पाक जो है, हाफिज़ कुरान है आप, तो आपने कितनी मर्तबा किया है ये? मैंने 2-3 दफ़ा दुहराया, फिर बीच में पढ़ता भी रहूँ। मैंने बचपन में हिफ़्ज़ किया। अच्छा, बचपन से ही? 12 साल का था या 13 साल का, मैंने उस टाइम हिफ़्ज़ किया। माशाल्लाह। भी रमज़ान में पढ़ता रहता हूँ। वैसे भी ये महीना तो वो है जिसमें नज़ूल हुआ था कुरान पाक का, और वैसे भी ज़्यादा ही चलो, वैसे भी घरों में बैठे में बिल्कुल सही बात। इबादत की जाए, ज़्यादा से ज़्यादा नमाज़ें पढ़ी जाए, तस्बीहात की जाए। बड़ी खुशी की बात होती है। और वैसे भी लॉकडाउन में है तो बहुत सारे लोगों का मैं सुन रही हूँ कि 2 दफ़ा हमने कुरान शरीफ पढ़ लिया है, हमने 3 दफ़ा पढ़ लिया, बड़ी बात है। जो हाफ़िज़ होते हैं उनके लिए और आसान होता है। जो आप लोग हैं जो हाफ़िज़ नहीं होते ना, उन्हें 1 पारा पढ़ना होता है, हम 5 पढ़ लेते हैं। हमारी स्पीड और हाफ़िज़ के लिए थोड़ी आसानी होती है। आसानी होती है बिल्कुल। तफसीर के साथ आपको सारा कुछ आता है या नहीं? तर्जुमे के साथ तफसीर नहीं अभी किया। अच्छा, सही सही। सही। चलें हम आगे बढ़ते हैं। आपको पता है जैसा कि रमज़ान भी जो है वो हमसे अलग होता जा रहा है। अब काफ़ी दिन गुजर चुकी हैं, तो अब कोई आधा रमज़ान बाकी रह चुके हैं। हाँ। बिल्कुल ऐसे ही है। तो इसी सिलसिले में ज़फ़र साहब से हम पूछते हैं। ज़फ़र बारी साहब, आप ये बताएं कि रोज़ा और सब्र, इन दोनों का आपस में क्या मायने है कि सब्र रोज़ा रख के सब्र हमें कैसे करना चाहिए, इसके बारे में कुछ बताएं हमें। जी बिल्कुल। रमज़ान में रोज़े में लोग ज़्यादातर ये होता है, ये 3-4 बजे के टाइम लोग आपस में लड़ते हैं, रोज़ा अपने ऊपर हैवी कर लेते हैं, छोटी छोटी बात पे लड़ना। रोज़ा रख के इबादत करें, सब्र, जो लोग आपसे नाराज़ हैं उनको राज़ी करें, और रोज़े में आप जितने से ज़्यादा घर में रहें, अपनी इबादत। ये महीना हमारी एक ट्रेनिंग का महीना है। ऐसे ये पूरे साल के लिए हमारी एक तरतीब बन जाती है नमाज़ों का भी, क्योंकि 30 रोज़ों में बंदा लगातार 5 वक्त की नमाज़ पढ़े ना, एक आदत बन जाती है। फिर ना आप कभी नमाज़ छोड़ेंगे, आपकी आदत बन जाती है ना। तो कोशिश यही है, मेरे जितने भाई हैं, मेरे दोस्त हैं, आप कोशिश करें, छोटी मोटी बात दरगुजर करें। रमज़ान का महीना है, आपसे जो भाई नाराज़ हैं उनको राज़ी करें, उनसे मतलब उनके पास आप जाएंगे ना तो उनसे जब राज़ी करोगे, इस पर आप छोटे नहीं हो जाते, आप बड़े हो जाते हो। बहुत तो कोशिश करें, सब्र करें, आप प्यार मोहब्बत से रहें, अपनों से बड़ों की इज़्ज़त करें, छोटों पे शफ़क़त करें। क्यों अब्बास, आपका क्या कहना है इसका बारे में, सब्र के बारे में? भाई बहुत अच्छी बात कर रहे हैं। ऐसे ही आजकल के हालात में हमें ये बिल्कुल जो दिन का टाइम है, गालबन लोग कोई लड़ाई कर रहे हैं, कोई गालियाँ दे रहे हैं आपस में, क्या है रोज़ा रखा हुआ है यार, तंग ना कर यार, मुझे गुस्सा, भाई गुस्सा क्यों आए?
روزہ رکھ کے آپ صبر کا مظاہرہ کریں. روزے کا مطلب یہی ہے کہ آپ صبر سے کام لیں. تو ہم لوگ صبر سے کام نہیں. اچھا، ہماری عوام میں صبر ذرا کم پایا جاتا ہے ظفر صاحب، یہ بھی دیکھا گیا ہے. جیسے کہ لاک ڈاؤن کی سچویشن دیکھ لیں، جب گورنمنٹ نے یہ اناؤنس کیا کہ لاک ڈاؤن ہے تو دیکھا جاتا ہے کہ باہر زیادہ تر بھیڑ ہے، لوگ نہیں سنتے ہیں اور صبر نہیں کرتے ہیں کہ اگر ہم اس مہینے صبر کر لیں گے، تھوڑا گھر میں رہیں گے، ویسے بھی رمضان ہے، تھوڑی اپنی عبادات پہ غور و فکر کریں تو ہم جو ہے آگے اپنا مستقبل بہتر بنا سکتے ہیں اور اپنے آپ کو سیف بھی رکھ سکتے ہیں. جی حکومت تو ہمارے فائدے کے لیے کر رہی ہے نا، کیونکہ یہ حکومت کا ویسے یہ بند کرے تو نقصان ہے، یہ تو ہمارے فائدے کے لیے یار، کیونکہ ایک بندے کی وجہ سے پورا گھر تباہ ہو جاتا ہے. ایک کرونا ایک ایسی بیماری ہے آپ کی وجہ سے پورے گھر کو لگ جاتی ہے. تو ایسے کیا فائدہ ہے جو بندہ فوت ہو جائے اس کی جنازے پہ نہ اپنے آ سکے نہ رشتہ دار دیکھ سکے. تو لہٰذا یہ ہمارا فائدہ ہے. آپ کوشش سے کریں جو بہت ضرورت ہو، ضرورت کے تحت آپ باہر جائیں، وہ بھی گھر سے ایک بندہ جائے اپنا کام کر کے واپس. اپنے دوست ہیں ان کو بھی منع کریں. کوئی بات ہوتی ہے آپ کو اپنا دوست کی بات اچھی لگتی ہے، کوئی باہر کا بندہ آپ کو منع کرے تو آپ کو برا لگتا ہے. تو دوست ہو، بھائی ہو، تو کوشش کریں اپنے دوست ہیں جو آپ کے بھائی ہیں ان کو منع کریں، کیونکہ یہ اللہ کرے کہ انشاءاللہ جتنی عبادت جتنا ذکر اس مہینے میں ہوا نا تو اللہ ہم سے راضی ہوگا. یہ کرونا شرونا سب کچھ ختم ہو جائے گی انشاءاللہ. یہ اللہ ناراض ہے اور کوئی ایسا نہیں ہے. تو آپ کوشش کریں، اپنے بھائی ہیں، دوست ہیں، یہ ایک ہی مہینہ ہے انشاءاللہ اللہ کو راضی کرنا ہے، اللہ سے معافی مانگنی ہے گڑ گڑا کے، رو کے، سجدوں میں. تو انشاءاللہ یہ ختم ہو جائے گا کرونا. یہ ہمارے فائدے کے لیے حکومت کر رہی ہے یار، گھروں میں رہو. بالکل ایسا ہی رمضان بھی ہے نا، رمضان کی وجہ سے بھی ہے، ایک تو ہمارے اوپر رحمتوں کا مہینہ ہے، برکتوں کا ہے، اس سے ہمیں اللہ تعالیٰ سے زیادہ معافی مانگنی چاہیے. تو اپنے گناہوں کی معافی اللہ سے مانگ کر ابھی وہ جو کرونا وبا ہے اس سے بھی ہمیں اللہ تعالیٰ نجات دلائے. تو بڑھتے ہیں ہم آگے. ظفر صاحب بتائیے گا کہ آپ کو پتہ ہے کہ لاک ڈاؤن کی صورتحال ہے، وہ مزید اس میں نرمی کے امکان ہیں. کہہ رہی ہیں کہ گورنمنٹ کی طرف سے کہ اس میں نرمی آنے والی ہیں. تو کیا یہ نرمی سے لاک ڈاؤن جب یہ نرمی کریں گے تو لوگ ظاہر ہے مارکیٹوں میں نکلیں گے، بازاروں میں نکلیں گے، تو اس سے کیا کرونا کے بڑھنے کا خدشہ ہے یا نہیں ہے؟ یہ تو آپ کو پتہ ہی ہے، ہمارے پہ کرم ہے پاکستان پہ. آپ امریکہ میں دیکھ لیں سپر پاور جو جن کے پاس، اور اٹلی دیکھ لیں، اسپین دیکھ لیں، فرانس دیکھ لیں، روز کے 500 1000 2000 بندہ روز کا مار رہے ہیں. ہم تو شکر الحمدللہ اللہ کا کرم ہے ہمارے اوپر بہت، مطلب پھر بھی جس طرح ہمارے لوگ پھر رہے ہیں، آپ ابھی بھی چلے جائیں راشیا روڈوں پہ، تو یہ ہم نے اپنی حفاظت خود کرنی ہے. یہ ہم حکومت بیچارے 2 مہینوں سے انہوں نے کیا ہے. ہمارے جو پاک آرمی ہیں، پولیس والے نوجوان ہیں بیچارے روڈوں پہ کھڑے ہیں، منع بھی کر رہے ہیں، لوگ پھر بھی منع نہیں ہو رہے. جو ہاسپٹل میں ڈاکٹر ہیں، نرسیں ہیں، تو یہ بیچارے تو لگے ہوئے ہیں. ہمارے لوگوں نے خود کرنا ہے. جب تک ہم خود نہیں کریں گے اس کا مقابلہ تو یہ ان چیزوں سے نہیں ہوگا. یہ تو حکومت نے تھوڑا بہت کیا کیونکہ آگے عید آ رہی ہے اور لوگوں نے بچوں کے لیے شاپنگ بھی کرنی ہے. کوشش کریں زیادہ سے زیادہ آپ گھروں میں رہیں اور اپنا خود حفاظت کریں. اس کا اور کوئی حل نہیں. یہ واحد ایسا دشمن ہے جو نظر نہیں آتا، تو آپ نے خود ہی کرنا ہے جو کرنا ہے. یہ جنگی حالات ہیں، اس کے وقت ہم نے خود ہی اپنے آپ کو کرنا ہے. عباس آپ بتائیں، آپ کیا کہتے ہیں نرمی کے بارے میں؟ یہ جو حکومت نے ڈیسیژن لیا ہے میں تو خود اس سے ایگری کرتی ہوں، آپ کا کیا خیال؟ ٹھیک ہے، ڈیسیژن تو بہت اچھا حکومت نے لیا ہے. ظفر بھائی کیا کہتے ہیں اس حوالے سے؟ لیکن ظفر بھائی کی بھی بات بالکل ٹھیک ہے. امریکہ کہتا ہے ہم سپر پاور ہے، وہاں کتنی اموات ہو رہی ہیں، اور ہمارے اس پورے پاکستان میں آپ دیکھیں بہت کم. اللہ پاک کا بڑا فضل و کرم ہے رمضان شریف کے صدقے. لیکن ٹھیک ہے اقدامات کھولنے بھی چاہیے، لیکن ایک محدود لمٹ تک. جیسے کہ کہا گیا ہے کہ 5 بجے تک مارکیٹس کھلی رہیں گی، اس میں دیگر مطلب بڑے بڑے شاپنگ مالز ہیں اس کو بند رکھا جائے گا، اور جو چھوٹی دکانیں، جو چھوٹا طبقہ ہے اس کو کھولا جائے، اور ایک محدود لمٹ کے تحت لوگ اس کو. باقی جو میرے خیال سے جو کپڑوں کی، جوتوں کی دکانیں ہیں وہ تو آن لائن کر سکتی ہیں یہ چیزیں. باقی جو ہے چھوٹی دکانوں کا تھوڑا سا صوبیہ آپ سے یہ ہے کہ دیکھیں کچھ لوگ جو ان سے ہیں وہ آن لائن شاپنگ نہیں کر سکتے، ان کو پتہ ہی نہیں ہے اور کیسے وہ کریں گے وہ لوگ. اور دوسرا یہ ظفر صاحب آپ بتائیے گا کہ ایک یہ جو ٹرانسپورٹ کے حوالے سے ہے، عید کا سلسلہ ہے، سب لوگوں نے اپنے اپنے گھروں میں جانا ہوتا ہے، تو زیادہ تر لوگ باہر کے لوگ ہیں تو
लेकिन फिर भी ओवरऑल पूरे मुल्क में लोगों ने ट्रैवलिंग तो करनी होती है, तो इस हवाले से गवर्नमेंट की तरफ से अभी तक तो कुछ वो प्लान नहीं आया कि ट्रांसपोर्ट को ओपन किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। और रेलवे के बारे में बताया जा रहा है कि रेलवे में जिन लोगों ने सफर करना है वो अपना टिकट्स ऑनलाइन खरीदें और वहां पे किसी स्टॉल को भी इजाजत नहीं होगी कि स्टॉल लगे होंगे, अपना खाना भी घर से लेके आए। तो इसके बारे में थोड़ा सा बताएं। ये बहुत अच्छी बात है, क्योंकि आजकल आपको पता है जो मजदूर बंदा जिसकी 15,000 रुपये तनख्वाह हो, तो वो रेंट की गाड़ी 10,000 रुपये में नहीं कर सकता। उसने बच्चों को खिलाना है या वो गाड़ी में सफ़र करके जाए, या लाहौर जाना है या गुजरावाला जाना है, जिधर भी जाना है, ज़्यादातर लोग बाहर के हैं। तो ये अच्छी बात है, थोड़े बहुत जो अड्डे खुल जाएं, ये लोग अपने घरों को जाएं। छोटी ईद होती है, खुशी का हर बंदे का दिल करता है मैं अपने घर जाऊं, क्योंकि सब ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है ना बाहर के हैं। तो ये एक ऐसा मैसेज है इधर से हम कह दें, तो ये थोड़ा बहुत ये नरमी करें इस ट्रांसपोर्ट में भी कि लोग अपने घरों को तो जाए ना। बिल्कुल। अब हम जो है ना इस वक्त आगे लेके चलेंगे, लेकिन अब्बास से एक नात सुनेंगे और नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नात शरीफ के चंद अशआर पेश करते हैं। जी जरूर जी। पिंडी के खूबसूरत एक शायर हैं सैयद अल्ताफ शाह साहब काज़मी, उनका लिखा हुआ एक कलाम समाअत फरमाएं। आप क्या लिखते हैं? हाँ, मेरी जोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के, मेरी झोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के, और अजल से खारा है ये गदा टुकड़े मोहम्मद के, टुकड़े मोहम्मद के मेरी झोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के। बड़ा ही खूबसूरत शेर समाअत फरमाएं कि पड़ी है क्या मुझे शाहों के दर से जाके मांगू मैं, हो पड़ी है क्या मुझे शाहों के दर से जाके मांगू मैं, खिलाता है मुझे मेरा खुदा टुकड़े मोहम्मद के, टुकड़े मोहम्मद के मेरी झोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के। बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। बहुत खूबसूरत नाते कलाम रसूल मकबूल अभी आपने समाअत फरमाया। नाजरीन, इस वक्त हमारे प्रोग्राम का यहाँ पर वक्फा हुआ चाहता है, इंशाल्लाह वक्फे के बाद आपसे मुलाकात होती है।